آج کا ہمارا پروگرام نہ رکنے والی کھانسی، نہ ٹھیک ہونے والی کھانسی، گلے کی خراش، نزلہ اور زکام کے اوپر ہے۔ سردی کے موسم میں گلے کی خراش، کھانسی، آواز کا بیٹھ جانا اور نزلہ زکام عام سی بات ہے۔ آج کے پروگرام میں آپ کو ان تمام مسائل کا ایک آسان اور قدرتی حل بتاؤں گا۔ میں یہاں پر بتاتا چلوں کہ کھانسی اور گلے کی خراش سے آرام نہ آنے کی اہم وجہ یہ ہے کہ ہم اینٹی بایوٹکس اور سیرپ کا استعمال کر کے وقتی طور پر کھانسی کو دبا دیتے ہیں۔ جیسے ہی ہم دوائی کا استعمال ترک کرتے ہیں، دوبارہ پھر معاملہ وہیں کا وہیں رہتا ہے۔ لیکن گلے کے اندر جو خرابی ہوتی ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی۔ گلے کے اندر سردی کی وجہ سے یا پھر ٹھنڈا پانی پینے کی وجہ سے گلے کی اندرونی جھلی خشک اور حساس ہو جاتی ہے۔ جب گلا اندر سے خشک ہوتا ہے تو پھر کھانسی ایک بیماری بن جاتی ہے۔ میں یہاں پر یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہر کھانسی بیکٹیریا کی وجہ سے نہیں ہوتی۔ سردی میں زیادہ تر کھانسی وائرل یا پھر الرجی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اسی لیے اس حالت میں اینٹی بایوٹکس ادویات اور سیرپ کام نہیں کرتے، بلکہ الٹا بار بار اینٹی بایوٹکس کے استعمال سے ہماری قوت مدافعت کمزور ہو جاتی ہے۔ ہم نے کھانسی کو دبانا نہیں بلکہ ٹھیک کرنا ہے۔ یہ کام ایک قدرتی جڑی بوٹی بہت خوبصورتی سے کرتی ہے جسے ہم ملٹھی کہتے ہیں۔ ملٹھی کے اندر اینٹی وائرل، اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی انفلیمیٹری خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ اس سے گلے کی خراش، گلے کی سوزش، گلے کی جلن، سینے کی جکڑن سے آرام ملتا ہے۔ نہ ٹھیک ہونے والی کھانسی اور بلغم کا بھی خاتمہ کرتی ہے۔ نزلہ زکام میں مفید ہے۔ اس کے استعمال سے قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے۔ آواز کا بیٹھ جانا اور گلے کے درد میں بھی مفید ہے۔ اس سے گلا اندر سے نرم ہوتا ہے، جلن کم ہوتی ہے اور نگلنے میں آسانی ہوتی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ملٹھی کو استعمال کس طرح سے کرنا ہے۔ اس کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا آپ نے منہ میں رکھ کر آہستہ آہستہ چبانا ہے۔ چباتے چباتے آپ نے اس کا رس نگل لینا ہے۔ اس کو آپ نے 10 سے 15 منٹ چبانا ہے۔ انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کو فوری آرام ملے گا۔ ملٹھی کے اس چھوٹے سے ٹکڑے کو آپ دن میں 2 سے 3 مرتبہ چبا سکتے ہیں۔ ایک اور طریقہ آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ اس کا شربت بنا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک ٹکڑا ملٹھی کا اور ایک ٹکڑا ادرک کا، دونوں کو باریک کر لیں، ان کو کوٹ لیں اور پھر 1.5 کپ پانی میں ڈال کر ابالیں۔ 5 سے 7 منٹ ہلکی ہلکی آنچ پر اس کو ابالیں۔ نیم گرم ہونے پر اس کو چھان لیں اور پھر 1 چمچ چھوٹا شہد ملا کر اس کو نیم گرم پی لیں۔ اس شربت کو آپ دن میں 2 سے 3 بار استعمال کر سکتے ہیں، لیکن مقدار سے زیادہ استعمال نہ کریں۔